प्रदीप भैया तब जाओ विश्वास हर के तुमने बड़े ग्राम से देखा था हम दूर से उसे बनाकर पहुंचा के बताते हैं कि हम खड़े हैं वोट देते जाए खुदा राम और इंतजामी ने बात करनी वो यहाँ पे करेगी हमारा जो इस्तीफा आ गया जाने का फिलहाल हमारा इरादा कहीं का है आप गेट जाए عوام عبید الرحمان کے نیتے تماشا ہے انشاءاللہ یہ بولے کے غیرتمند نوجوان یہاں پر تشریف لائے ہیں یہ اپنے حق کے حصول کے لیے ہم کسی روڈ پر اس وقت تک بیٹھے رہیں گے جب تک ہمارے حق ہمیں نہیں ملے گا انشاءاللہ عظیم الشان کرنا ہمارے خلاف وزیر اعلیٰ صاحب نے جو فیصلہ دیا ہے کہ ہمارا پٹیڑا ہیڈ کوارٹر کو کینسل کر کے شیر غازی آباد کر دیا ہے اور آج میں آپ سے مخاطب ہو کر تمام لوگوں کے لیے تجارت کر رہا ہوں انشاءاللہ تعالی اللہ اللہ اکبر ہم تمہارے ساتھ ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں ہیڈ کوارٹر آج مجبور ہو کر ہم اس سرزمین پر آئے ہیں انشاءاللہ اپنے حق کے لیے اب بولے کے آلام بیدار ہو چکے ہیں 25 سالوں سے لے کر آج تک ہمارے اوپر ٹانکا ڈالنے والا چور آج انشاءاللہ پکڑا جائے گا اور اس چور سے ہم اپنے حق کو چھین کر لیں گے انشاءاللہ اور آج بولے کے کوئی حقوق ضائع نہیں ہوں گے انشاءاللہ پسٹل کے سایہ میں پل کر جوان ہوئے پسٹل قاضی سے زندہ چاہے